السلام عليكم. وعليكم السلام. ما فيش يا ابني، عامل ايه؟ الحمد تيك تاك تمام حبيبتي، جنتي خير خير. شكرا دولي. الحمد لله. الله يرحمني. خير خيرات دقا خير خيرات متى حس كده مساوى الخير انت بس ما لقيت تاك دوبيش انت اما ما انت انتظار انك كامريد كدين كيت بس لا تروح لا تروح انك ما تندي سنه پر تب بيچ انت نون جس کی منترا دیس تو گو گندگا منی دل چگلا بال ورڈ مائی فرینڈ کا تھا منی سنگت ہے کلوز سنگت تھا بالکل بدی اعلی اعلی تھی علمی معاملات گنت شہر ہے بالکل بالکل تو دی اعلی بدی کجا بوتے گئے علمی نا یا کہ تو منا میں بس لائبریری ہے کار تھی لائبریری ہے دا گلخان سیری کار شروع جی بالکل اور ساتھ ساتھ گساو کار شروع آمد منگٹ جی بس منا مالا واتا گنے میں کارانی نگرانی بوتا موشن صحیح طریقے تے کار بی بی اسی تے کرپشن مبی تسی میٹیریل درا چیز جوان بے بہن صحیح امیر چونکہ منی لائبریری ان چکار صحیح بے گئے تھے نجتی لائبریری امیر ڈاؤٹ صحیح کار بھی بیت صحیح پر چما کمیشن والا نا لائبریری ان اپنا یاد کا قصہ ہے بس پر تھا تھا آزاد ہے نا آزاد پنجی ہاں بالکل مناسب تھی موشن اس پروشگی نے موشن پروشگی نے اچھا مرو چھ من روٹین کے کمن موتو چھ سیدھے کنی جی جی بالکل تو دے موتو چھ بالکل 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 مرو چھ من روٹین کے ایک سبجیکٹ سرا آباس ہے میں سبجیکٹ ہے سرکار اگر سبجیکٹ تھا مخلوق پھوگو اگر چار مردوں میں صرف پھوگو تو من سمجھیں منی یہ ویلاگز کس نے پورا انقلاب یا ہوتا بالکل صرف چھ ایک لیکچر ہے مدن اما لیکچر کس نے چار سنگت پھوگو بالکل لاو من زیات نه گتا اون بازار اچھا شه بازار کیا تو نه د سائیکل گنده تیر دا جی انا نا شما د شه درا ته شه بازار واقع اصل یہ واقع م پیش کنه گتا اور واقع ته شو ایک سبق دے گتا جی جی تو من شدا شتو بازار شه بازار واپسی ہے سائیکل والا نی یہ گروپ پہ سائیکل چلنے گتا اچھا ریسنگ کنه گتا تو من مشن ویلاگ سے جوڑ ہے امر چلو زا اگر تین کا تو بھی خام خا بالکل ہے چیز بہن 100% پرفیکٹ تو نبی ہے چیز کی نار چیز ہے ایک چیز پرفیکٹ نہیں کھرا کھرا سے سے گریجوری تو سائیکل والا نے کسی کو جوڑن کو شمیدا تو نے ٹیکوانڈو والا گوازی کرے تھا صاحب من رات نے سی ویلا کے جوڑ کرنے کو شروع کو اچھا من کے ویلا کے جوڑ کرنے کے تو ہمیں دورانا ہمیں سائیکل والا واپس اتا میں دوست تھا پر چھ من چڑ کے پروگرامر نہیں تو ای گڑا منا سائل کنن کمی انجوائمنٹ کنن کمی منا تنگ کنن کمی نا وری شانن کمی کامریڈ کنن کامریڈ ایوڑی نیکس ٹائل ہے بالکل زاگ تو ہمی دا ویشان تے ایک سنگتے ابر مبر ایمون دا چی بو بز مبر ایمون دا ویلا گتے لگتا منا بشی کامریڈ ای مردم گوشتا گے ازا گوشتے کے دا کچک کی داڑی لپا بو چی گوشتے؟ دا کوشک کی داڑی لپا میرے میں ہمیں زاگن میں اشارہ اچھا اچھا من مش من جنا کا بوتا کو میں پولیس ال اٹھائی نہیں تو من چو کم چو وائرس سائلنگ کو مسکرائیں تو نا موشی نے نا تے زاگا مگزے اگر یہ زاگ گشتا کے بس ٹھیک کرتا کے اشارہ تو فلسفیکل منافدا پلیٹو ہے افلاطون ایک چے یاد اتا نا کہ ماں خوش ہے تے چھ فرق کنا کتے اور اس میں کیا فرق ہے مسئلہ ہے نہیں پتی کو تے زاگ پلا زاگ پلا ایک تو ماں کہے زاگ پتہ زاگاں پتہ اوتی چھ وکرن مرے سمجھائیں تو خیر مرے سمجھا تو کہے ماں کہے زاگ اگے گشتا کہ کچکا منا گشتا کہ کچک تو تے کہ مسئلہ ہی نہیں تے پرابلم نہیں زاگ شاید صحیح نہیں تھا خیر مرے سارے ویلا کرتے شام بو صبح من شتوں سائیکل والا ادا سمے زگانے کینن دوکی میرا کسی کمرے ڈمر کرے سن نبی لگا جوڑ کرے سن گوان جوڑ کرے تھا اسی درو امو مان ننے چپلاس خلق کا او شامات جتے جی شامات جتے گی مارا کہ پرچے شما کمرے ڈر گشتا گی من کو خیر غلط کرتا گشتا گی بہرحال گپی سی کہ گشی نہ او نہیں پاتو انا تھے میں دا کہہ رہا مجھے خوشک کی درنگا او تو گشتیا خوشک کا تے تاٹھی لپبو اچھا نون پلاسی کو منار مامبو مگو یارے نا کئی زاگا چیوی کرتا ہوں من زاگا پٹین چیچی معزت کنین اب اچھا کب سمجھائیں نین پچھے گوند گوندے غلط فہمی بے چی بین تو اچھا یہ غلط فہمی بل فرد اگر اسی باندھا مردوں میں بے تاور مردوں میں بگی کہ پچھے تم نہیں زاگا چاہتا گئی چک سے مطلع نہیں جن جالے بلا ہے بلا ہے جن جالے نون اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے بالکل من صبر من صبر ظفر ظفر جس نے صبر کیا وہ کامیاب ہے ہوا نے جملہ نہ تھا بڑے برکت بالکل بالکل تو پدا من
امی چیزا را نوٹ کو کہ بعض اوقات امی معاشرے تھا امی اوڑین گنڈ گنڈین مسئلہ نی سرا جگ بھی جگڑا بین تو گو منے واقع پیشت من سے جی یک سبق ہوتی مخلوقہ دائے گئے تھا ان کہ بھائی جاوید چودری ایک آرٹیکل لکھتا تھی آرٹیکل منہ والا دین تاکہ او بہو گمے چے وہ منہ ایر کنسرن دکھنی زہر میں وانتے گن تو منہ چیزا سمجھے نا وانو کے مردوں میں چیزا سمجھے جاوید چودری لکھتا تھی کہ من پتہ ہوتی ابر آلات سکنی دوارن گوڑا تھا اینڈ دکھنے لطیف اینڈ ہمیشہ شرطہ بھی ابتدا شمم بھو اینڈ شرطہ بھی اگر ابتدا شرطہ بھو بڑا اینڈ مانا کھنی گی جاوید چودری لکھی کہ 5000 کیسز پاکستان تھا غلط فہمی یہ بنیاد میں تھے قوالہ ایدن قوالہ ایدن تھی کہ یک زاگ اوشتا تھا تھے ریڈی اوشتا تھا تھے تو اے زاگ گندے تھے اما ریڈی ایک مردو میں اوشتا تھا آت اے سر ایک چپلک کی جاتی جنگ بھو چار مردو مرت اچھا چار مردوں کے مرتن تو از آگا اٹھن جج جائے تھا جج سوچ کو تا پرچے اندے تھے گوشی من بریشی نہ اندے تم من اندے تم کہ یک ریڈی ہے چھے رہا دے میں ریڈی ہے پیشی ہے جمپ جاتے منہ پیشی ہے دیستو نندگ آتا تھا یہ مردوں ممو دو اسٹو کتا تھے تو پدا رائٹر لکھی کہ اگر فرض کا بھی اندے تھے نم تو آ بھی اندے تھے بلکل مسئلہ نہ دا اردو اندگے تھا بوازن تھے نہ تھے تو یہ مجھے 5000 کیسز کیسے پاکستان ہے تھا یہ میں ملک آل ہے یہ ہمارے ملک آل ہے بھائی وہ سنو ٹھیک ہے نا یہ ابھی تک ہمارے ہاں لٹریسی یعنی سمجھ بوجھ اس پیمانے پہ نہیں آئے پتہ اسی اردو لگم جوڑ کرنے گی تو مانا گوشن سر کا غلط فہمی ہے بنیادہ بعض اوقات تحقیق مانا کنن ابر سرانہ کنن اترا بلوچم ممیشی تا مطلی کسی کے چھے ہوئے لیکن ابرا پٹپول کا ویتی پٹپول پٹپول کا کنفرمی کا تو مرو چھے منو تی سنگتانا ہوتی براسانا ہمیں میسیج دین کہ بعض اوقات اوڑی چیز کھائیں تو اور من ویلا گا سے لکنی کہ چنک ویلا گا یہ مردوں میں ویلا گا سے لکھتا گا ظاہرین تک 50 مردوں میں چرا سائے لکو غور سر اور فیڈبیک منہ بدین کہ من لطیف جان پروگرامی کنن 10-15 منٹ ہے تو من نون کو تو نہیں تن انہی سر جمشان کے دور دے اور عوام خطاب بلکل کامرے رسال گا پیشنٹ کی امی گپ اس کی اچ اینڈ نہ بیند تھان کی اما زندگن امی گپ اینڈ نہ بیند بلکل صحیح بلکی اس کی کنٹینیو ان دومی گا پیشنٹ کی گوشی سردرد علاج کنگی نیند اچھا اما چیز علاج کنگی شای وجہ سردرد کند گڈ مائی فرینڈ اور دومی گا پیشنٹ کی گوشی گپا بجا پکش گپا بجا پکش توشی مطلب ایشند کی امارا وطی معاشرہ تا سوچ سمجھ کے گپ جنگین دنیا تا شموچنا مزن ان علم ایشند کی گپان اچھی طریقے تا استعمال کنگین زبردست تو بعض مردمان تو گپ باز اکیت آہا نا ای علم نیز کی کجام گپا کجام جاگا کنگین استعمال ہے واہ واہ اگا اما لبزانی استعمال بزانن اما ایچ تاوان نورن یارا مرو چھ تاما گپا کنگا تھا وائی منا میں سکرات ہے کوٹیشن یادات چونکہ اندے وقت ہے تیتا کوٹیشن اگر سے مرو چھو بلکل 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 سکرات ہے سوچش کو کہ آپ کس بات سے زیادہ پریشان ہوتے ہیں تو آئی ایک مثال ادا گوشی بسا اوقات لوگ تھڑوں پر بات کرتے ہیں باتوں ہی باتوں میں اپنی باتوں کی نفی کرتے ہیں اور اٹھ کر چلے جاتے ہیں ان کو اس کے بات کا پتہ ہی نہیں چلتا احساس ہی نہیں ہوتا اصل گپ پیشنٹ بلکل کامریڈ اصل گپ پیشنٹ کے اما انچین گپ بھی جنن کی آ گپ مانی بیدارن نو من تا ادنشتگن گپ جنگن بایدن کشان ایک نتیجہ در بیت اگر منی ہوتی گپ پانی اما نتیجہ در نیت یہ بے مانی ہے بھی صحیح اور جہاں تک منتوشین غلط فہمی یہ اس کی دنیا چٹ مزنین اور مسترین بیمارین اور یہ بیماری اما وقتا ختم بیت کہ اما اس کے وطی اما امائدینند کہ پیش ہے امی مردم گستگن آوان زندگی سٹڈی پکنن اور گنیشی اوار اما اس کی وطی جندے معاشرات سٹڈیپ کرنن
اور گنیشی اوار اماز کی کتابن سٹڈی ہے پکنا یعنی تھا یہ گوشہ کہتا ہوئے کہ ابر سرسری مگرد بادیو نظر بادیو نظر بادیو نظر یعنی گپا اس کی سرسری کنگی نین شمی معمولی گپ وجہ ام معاشرہ ام قوم مزر نقصان رستا نقصان رستی تو لاسٹ اسٹیشن کی بالکل لاسٹ اسٹیشن کی امارس کی اگر ارے مردمی کی جوانی کرتا نکن آ جوان بی بی ای ام مزن چیز ہے بس ہر مرد نے کی نیکی کرتا نہ کن آ نیک بی بی ای ام مزن چیز ہے بلکہ پورے معاشرے تبدیلی سمجھ جی بو کہ آ نیک بو نیک بو زبردست تو مارس کی سوچ سمجھ کے گپ جنگین اور سنی سنائی گپان ترقی سنی سنائی باتیں ہاں ایشان ہمارے یقین کر گئے ویری گڈ سنگتا مروچین لیسن مروچین سبق امی بو مروچین لطیف جانو ما نشتن مختلف ملاک جوڑ کنن پشما اور شما بایدی اور لاسٹ ایک منی جلوٹی ہم ایک کوٹیشن ہے خوردی تو بشیل ایک کوٹیشن ہے ابھی سر ابھی جانے لاسٹ ایک کوٹیشن ایشن کی ہم من گپتا گوئی شرک اندے آج کی بات آج کی بات اپنے علم کو زندہ رکھنے کا سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ تم اس پر عمل کرو اور دوسروں تک پہنچاؤ زندگی کا سب سے مشکل کام اپنے علم پر عمل کرنا ہے بھائی آخری میسیج کیسے یہ سرا ایک کاغذہ کیسے ہما بیدارن مچھے ایوڑ درابی بھی بھائی دے مکمل کمپلیٹی سے مرو چیر میں لاسٹ میسیج ہمیں بھو اور غلط فہمی ہو ابر تحقیق ہو ابر سرسری ابر نگرگ یہ چیزیں سر غور و فکر پہ کرنے یہ میں میسج ہے منتوار